جادو کا چراغ لے کے اڑا چلا جائے رے, جہاں نہیں گیا کوئی وہیں چلا جائے رے. تھوڑا تھوڑا مسکرائے, تھوڑا شرمائے رے. بنے گی زمین یہ سونا سوچا نہ تھا ہے رے. جادو کا چراغ لے کے اڑا چلا جائے رے. السلام علیکم ملک صاحب, تسی تے کمال ہی کر دیتے. او کوئی جادو دا چراغ ہاتھ لگ گیا. کچھ ایسا ہی سمجھو, جادو کا چراغ ہی ہے یہ. سنجنٹا ایزابیان دے فصل کو فوری توانائی اور غذائیت, ٹھوس بھرائی اور چمکدار پھل. ایزابیان ہے جادو کا چراغ.